بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحمون لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما كنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زق فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد سورة الواقع کی تصویر جاری ہے اور آج آیت نمبر اکتالیس سے آپ نے سماعت فرمائی ہے واصاب الشمال اور بائیں ہاتھ والے یہ واؤ حرف عطف ہے اور اس کا عطف پیچھے اصحاب الیمین پر پڑ ہاتھ والے اور اس سے قبل السابقون السابقون یہ تینوں جملے باہم معتوف معتوف علیہ کی حیثیت سے ہیں اللہ تعالیٰ نے تین جماعتوں کا ذکر کیا پہلی جماعت اور پہلا گروہ قیامت کے دن سابقون کا ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے انتہائی مقرب ہوں گے دوسرا صاحب الیمین کا جنہیں دائیں ہاتھ میں اعمال نامے دیے جائیں گے اور تیسرا صاحب شمال کا بائیں ہاتھ والے دائیں ہاتھ والوں کا ذکر جو پچھلی آیات میں ہوا اس میں آخری دو آیتیں ثلت من صلان بصلۃۃۃۃۃۃۃۃۃۃمنخرین سلاۃ کا معنی جماعت عظیمہ بڑی جماعت اولین میں سے پہلے لوگوں میں سے اصحاب الیمین میں ہوگی ان پہلے لوگوں کی ایک بڑی جماعت اصحاب الیمین سے ہوگی بڑی جماعت جس کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا بص اللہ تبدیل اور ایک بہت بڑی جماعت آخرین سے ہوگی بعد والوں میں سے ان اولین میں سے بھی ایک بڑی جماعت ہوگی اصحاب الیمین میں سے اور آخرین کی ایک بڑی جماعت ہوگی جو اصحاب الیمین سے ہوگی دائیں دائیں ہاتھ والے یہ اولین و آخرین سے کیا مراد یہاں دو قول ہیں ایک قول یہ کہ اولین سے مراد سابقہ امتیں ان سابقہ امتوں کے لوگوں میں سے ایک بڑی جماعت قیامت کے دن اصحاب الیمین میں سے ہوگی اس میں ابراہیم علیہ السلام کی امت نو علیہ السلام کی امت صالح علیہ السلام کی امت عیسیٰ علیہ السلام کی, کی موسیٰ علیہ السلام کی انہیں سارے انبیاء سابقین کی امتوں میں سے لوگ جمع کیے جائیں گے تو ایک بڑا گروہ نکلے گا جس کا تعلق اساور یمین سے ہوگا جن کو دائیں ہاتھ میں عمالہ میں دیے جائیں گے اور آخرین سے مراد آخری امت محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی آخری امت میں سے بھی ایک بڑی جماعت نکالی جائے گی جن کو دائیں ہاتھ میں امال میں دیا جائے گا تو یہ ثلہ سلّۃ کی, کی تعظیم تنوین تعدیم کے لیے تو سلۃۃُن کا معنی جماعت العظیم بہت بڑی جماعت اولین سے ہوگی اور بہت بڑی جماعت آخرین سے ہوگی یہ ایک معنی تو معنی یہ دونوں گروہ جن کا ذکر ہے یہ مختلف امتوں میں سے ہوں گے اولین میں ساری سابقہ امتیں اور آخرین میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا معنی یہ ہے کہ دونوں گروہ دونوں جماعتیں اولین اور آخرین کی امت محمدیہ علیہ السلام میں سے ہے چنانچہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس میں پہلا دور آخری دور پہلے دور میں آپ کے صحابہ پھر تابعین اتباع تابعین نبی علیہ السلام کرمان کا خیر الناط قرنی ثم اللہ دینہ جلون سم اللہ دینہ یلون کہ سب سے بہترین زمانہ میرا ہے پھر اس کے بعد پھر اس کے بعد یہ اولین ہے اور جو بعد میں آئے وہ آخرین ہے تو اولین میں سے بھی ایک بڑی جماعت اصحاب الیمین میں ہوگی اور آخرین میں سے بڑی جماعت اصحاب الیمین میں سے ہوگی بس سابقون صابقون میں سلط من الاولین ہے کہ اولین میں سے بڑی جماعت ہوگی اور قلیل من الاخرین آخر والے جو لوگ ہیں ان میں سے تھوڑے لوگ ہوں گے اس میں شامل ہوں گے سابقون سابقون میں تو وہاں اولین سے مراد پہلا دور صحابہ کا تابعین کا طبعِ تابعین کا جس کو خیر الناس یا خیر القرون کہا گیا ہے تو وہ زیادہ لوگ ہوں گے جو مقربین میں اور سابقین میں شمار ہوں گے اور اسی دور میں سے بڑے لوگ ہوں گے جو صابر الیمین ہوں گے اور جو آخری دور کے لوگ ہیں ان میں سے کم لوگ ہوں گے سابقون سابقون میں اور کافی لوگ ہوں گے صابر الیمین میں صحیح مسلم نبی السلام کی حدیث ان حاد جو علع عافیت و حا فی الحا یہ جو میری امت ہے اس کی تمام عافیت اور سعادت اس کے پہلے دور میں یہ وہی دور صحابہ کا تابعین کا خیر القرون ثم اللہ ددینہ ثم فم اللہ تو تمام عافیت اور سعادت پہلے دور میں اور جو آخری دور ہے ان میں بھی سعادت باقی ہوگی مگر بڑی خرافات بڑی بدعات بڑے فتنے تو جو فتنے والے لوگ ہیں خرافات والے لوگ وہ الگ ہوں گے مگر آخری ادوار میں بھی ایسے لوگ ہوں گے جو اس صحیح منحج پر قائم ہوں گے کتاب و سنت کی اتباع کے منحج پر تو یقیناً آخرین میں سے بھی ایک بڑی جماعت اصحاب الجمین میں سے ہوگی یہ معنی فلت من والین پہلوں میں سے ایک جماعت پہلوں سے مراد اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر تابعین اتباع تابعین جو دور تھا آئمہ محدثین کا بڑھ بڑھ فقہ کا ان کے شاگردوں کا ان کے اتباع کا تو ان میں سے ایک بڑی جماعت نکلے گی جو قیامت کے دن اصحاب الیمین میں شامل ہوگی اور باقی جو آخری ادوار ہیں ان میں بھی خیر و خوبی ہوگی گو زیادہ فتنے ہوں گے زیادہ خرافات ہوں گی بدعات ہوں گی من سے انحراف ہوگا مگر جو بھی آخری ادوار ہیں ان میں سے لوگوں کو چنا جائے گا تو ایک بڑی جماعت موجود ہوگی قیامت کے دن اصحاب الجمین میں شامل ہونے کے لیے جن کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامے دیے جائیں گے الغرض امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت بڑی امت ہے کہ ایک بہت بڑی جماعت اولین میں سے ہوگی اور ایک بہت بڑی جماعت آخرین میں سے ہوگی جو صحاب الیمین ہے اور جماعت چھوٹی نہیں ہوگی ایک موقع پر نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا اتوبون انتقون روئی جنت کیا تم چاہتے ہو کہ تم پورے جنت میں جو افراد ہوں گے ان کا چوتھائی تم ہو صحابہ نے عرض کیا کہ جی ہاں فرمایا کہ کیا تم چاہتے ہو کہ ایک تہائی تم ہو عرض کیا کہ جی ہاں فر میں ان الرج نصف ہوں نسفاحل مجھے امید ہے کہ تم قیامت کے دن جنت میں جب داخل ہو جاؤ گے تو آدھی تعداد تمہاری ہوگی اور باقی آدھی بقیہ امتوں کی ہوگی اس سے کثرت تعداد ثابت ہو رہے اور نبی علیہ السلام کے حدیث تزوج البدود الولود فنی مقاصر بِكُمُ الْأُمَمَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ایسی عورتوں سے نکاح کرو جو محبت کرنے والی ہوں اور زیادہ بچے پیدا کرنے والی ہوں قیامت کے دن میں ساری امتوں کے بیچ میں اپنی امت کی کثرت تعداد پر فخر کروں گا چنانچہ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خواب بیان کیا کہ مجھ پر سابقہ امتیں پیش کی گئیں انبیاء کرام کے ساتھ یعنی قیامت کا منظر قائم ہے اور عموم سابقہ اپنے انبیاء کے ساتھ آ رہی فرائیت و نبین ماحر رات میں نے کسی نبی کو دیکھا اس کے ساتھ ایک چھوٹی تھی جماعت بیس افراد کی پچیس افراد کی پوری زندگی دعوت دی کوشش کی اور یہ بیس پچیس افراد تیار ہو سکے فرائیت و نبی ماحر رجلان اور کسی نبی کو دیکھا اس کے ساتھ دو آدمی تھے اور کسی کو دیکھا ایک آدمی ساتھ تھا بس اور کسی نبی کو دیکھا سا ماحو احد اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا اکیلا اس موقع پر نبی علیہ السلام نے آیت کریمہ تلاوت کی علیہ منکم رجل الرشید کہ تم میں ایک بھی سمجھدار آدمی نہیں تھا ایک آدمی کم از کم نبی کی بات مان لیتا جس نبی کی دعوت مخلصن تم سے کسی مزدوری کی خواہش مند نہیں کسی عجر کی خواہش مند نہیں ایک بندہ بھی اس نظیف اور صاف ستھری دعوت کو قبول کرنے والا نہیں تھا اور کہ اچانک ایک بڑی امت میرے سامنے ظاہر ہوگی وہ لوگوں کا ایک ٹھاٹھے مارتبہ سمندر میں خوش ہوں گا میری امت آ رہی اللہ تعالیٰ کہ یہ اصحاب موسیٰ ہیں علیہ السلام یہ موسیٰ علیہ السلام کی امت ہے اب پھر میں منتظر اپنی امت کا تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ دائیں طرف دیکھو دائیں طرف دیکھوں گا جناب سارے آفاق لوگوں سے بھرے ہوئے بڑا ایک ازدہام جمع غفیر ٹھاٹھے مارتا سمندر اللہ فرما کہ یہ آپ کی امت ہے پھر فرمایا کہ بائیں طرف دیکھو بائیں طرف دیکھوں گا بڑا سمندر لوگوں کا بائیں طرف بھی موجود کثیر تعداد اور اللہ فرمائے گا ان کی ساری امت وہ ہے جو آپ پر ایمان لائی آپ کی اتباع کی جنت کے مستحق بنے یا آپ کے اصحاب ہیں یا آپ کی امت ہے اور اللہ فرمائے گا ان میں ستر ہزار افراد ایسے ہیں جن کا میں نے حساب نہیں لینا بلا حساب جنت میں داخل ہوں بینہم سبعون ہم صف الفن جنت بغیر حساب ستر ہزار کی تعداد جو بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں اور ایک حدیث میں جامع ترمزی میں کہ فسٹ عزت ربی اپنے رب سے میں نے دعا کر ڈالی کہ یا اللہ اس تعداد کو بڑھا دے فسادہ نہیں اللہ نے دعا قبول کر لی اور تعداد بڑھا دی اور جو بڑی تعداد اس میں دو روایتیں ایک یہ کہ ما کل الفن سلفن یہ ستر ہزار افراد جو ہیں ان میں سے ہر ہزار کے ساتھ ستر ہزار اور بھی یعنی ستر ہزار کو ستر میں ضرب دے دو یہ حاصل ہے آپ کی امت کے ان افراد کا جو بلا حساب جنت میں داخل ہوں اور ایک روایت میں جو ستر ہزار ہے مراکل راج الن ان میں سے ہر شخص کے ساتھ سبون الفن ستر ہزار اور دیتا ہوں اب ستر ہزار کو ستر ہزار سے ضرب دو یہ وہ لوگ ہیں جو حساب کتاب کے بغیر عذاب کے بغیر جنت میں داخل ہوگی تو اس سے امت محمدی کی کثرت تعداد کا آپ اندازہ کیجیے جنت میں آدھی تعداد آپ کی امت کی اور باقی آدھی بقیہ سارے انبیاء کی امتوں کی سلتمین من الاخرین ایک بڑی جماعت اہل جنت کی اصحاب الیمین کی اولین میں سے ہوگی اور ایک بڑی جماعت آخرین میں سے ہوگی جب یہ حدیث یہاں تک پہنچی تو اکاشا بن محسن نے کہا یا رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں کہ اللہ مجھے ان میں شامل فرما لے ستر ہزار میں جن کا اللہ حساب نہیں لے گا جن کو عذاب نہیں دے گا بلا حساب بلا عذاب انہیں جنت کا داخلہ عطا فرما دے گا فرمایا کہ انت منہم اکاشا تو تم میں سے ہو تم ان ستر ہزار میں شامل ہو خوشخبری مل گئی اللہ ہمیں بھی شامل فرما لے کہ یا اللہ ہمارا معاملہ قیامت کے دن حساب و کتاب کے بغیر ختم فرما دے جب بعض لوگ لوگ حضرت عمر کے سامنے ان کی فتوحات کا ذکر کرتے تو آپ کا جواب ہوتا کہ میں چاہتا ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں حساب و کتاب کے لیے تو میری فتوحات کا ذکر نہ ہو بلکہ اللہ مجھے برابر برابر کر کے چھوڑ دے بڑی محیب وہ عدالت ہے جس کا سامنا کرنا ایک سس اور کھڑا ہوا میرے لیے بھی دعا کر دے فرمایا کہ سابقا کا بھی ہا اکاشا اکاشا سبقت لے گیا جو اہل مجلس اس موجود ہیں جنت کا ایک شوق رغبت اور جوان ہرس اس وقت اکاشا کی تھی جس نے سب سے پہلے اس طلب کا اظہار کیا اور اللہ نے قبول کر لی اوکاشا کو ان میں شامل فرما دیا اب اگر ان میں شامل ہونا چاہتے ہو تو چار چیزیں ہیں یہ لوگ جو ستر ہزار کی تعداد ہے ہم اللہ دین لایسترخون کسی کو دم کرنے کے لیے نہیں کہتے رب پر توکل کرتے ہیں اتنا ان کے اندر غیرت توحید کی تعلق باللہ کی کسی سے یہ بھی نہیں کہتے مجھے دم کر دو حالانکہ دم کرنا بالکل جائز ہے مستحسن ہے مگر دم کرنا اور ہے اور دم طلب کرنا اور ہے کسی مریض کو دیکھنے جائیں دم کرو اسے لیکن خود کسی سے نہ کہو کہ مجھے دم کرو وہ دم طلب نہیں کرتے اور تطیر نہیں کرتے تطیر پرندوں سے فال لینا جس کی بہت سی صورتیں ایک صورت یہ کہ جو جاہلیت میں مروج تھی کسی سفر پہ نکلے راستے میں جو پرندہ آتا اس کو اڑاتے اگر وہ اڑ کے دائیں طرف جاتا تو سمجھتے سفر مبارک ہے بائیں طرف جاتا سمجھتے منہوس ہے وہیں سے لوٹاتے یہ تو تیور ایک تو تیور کی شکل ہمارے معاشرے میں گھر کی چھت پہ اللو بول دے تو ہمیں اللو بنا ہے ہم ڈر جاتے ہیں کوئی موت ہونے والی قوے کی آواز سنائی دے کوئی مہمان آنے والے اور ایک شکل مضموم اور بھی ہمارے معاشرے میں مجھے اپنے مستقبل کا حال معلوم کرنے تو بہت سے لوگ فٹ پاتھ پہ توتے لے کر بیٹھے ہوئے گندے کپڑے گندی صورتیں گندے چہرے اس قدر انسان گر جاتا ہے کہ ان کے پاس چلا جاتا ہے کہ میرا مستقبل کا حال بتاؤ اور وہ گندا انسان طوطے سے پوچھتا ہے کہ اس کا حال بتاؤ اور طوطا ایک پرچی نکالتا ہے اس کو کھول کے پڑھا جاتا ہے یہ آپ کا مستقبل یہ انسان حضرت انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا اور ایک طوطے سے بھی گیا گزرے گندہ قیدا یہ قیدہ کتے کا بھی نہیں خنزیر کا بھی نہیں انسان کا شر البری ہے ایسا ایسا انسان ساری مخلوقات میں سب سے بچ ان نشر دوا اند اللہ سم البکم الدین لاقل آؤ سنو ہم سے ہم تمہیں بتائیں کہ سب سے گندی بدترین مخلوق کون سی کیا تمہارے ذہنوں میں سب سے گندی مخلوق کتا ہے خنزیر ہے گٹر کی غلاثت میں چلنے والا کیڑا ہے یہ آپ کے ذہنوں میں نہیں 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 یہ گندی مخلوق نہیں سب سے گندی مخلوق وہ انسان ہے جو عہدے کا وزیر اعظم کیوں نہ ہو وزیر اعلیٰ کیوں نہ ہو اور عقل سے کام نہ لے غیر اللہ کو پکارے غیر اللہ کو پوجے یہ قبروں مزاروں پر چادریں چڑھائے دیے جلائے یہ شرر ہے پرندوں سے فال لے پرندوں سے ڈرنے والا آگے سے کالی بلی گزر جائے ہم سہم جاتے ہیں کہ خطرناک سفر ہے واپس لوٹاتے ہیں بلی سے ڈرنے والا ہمارے سندھ میں آؤ جگہ جگہ آپ کو درخت نظر آئیں گے ان میں پٹیاں بندی ہوئی کپڑے بندھے ہوئے یہ لوگوں کی ایک حاجات کا معاملہ یعنی پٹیاں کپڑے ان کے مشکل کشاں یہ ایک انسان کا عقیدہ آؤ توحید کی طرف آؤ اخروی کامیابی کی بنیاد ہے یہ رب تعالیٰ کی رضا کی بنیاد ہے فہم دین کی اساس ہے یہ ستر ہزار افراد جو ہیں ان کی نمایاں نشانی جو ہے وہ توحید کی غیرت عقیدے کی قوت اور توحید کی صلابت اور پخت کی اور مضبوطی ہے اتنے غیرت ہے توحید میں کسی کو دم کرانے نہیں کر نہیں کہتے یہ نہیں کہ بیمار ہو گئے چلو فلان درگاہ پہ چلو اس سے دم کرا کے آئیں جب تک وہاں پہنچو گے نہیں اسی کا خیال دل میں رہے گا یہ چیز بھی توحید کے غیرت کے خلاف کوئی تکلیف ہو کوئی مرض ہو اللہ سے لو لگاؤ اللہ تعالیٰ کا تصور خیال ہو اللہ شفا دینے والا اللہ اس تکلیف کو ٹالنے والا تو ستر ہزار افراد بلائے تو اور تطیر نہیں کرتے پرندوں سے فال نہیں لیتے بھلا اکتبون یہ ایک توا کئی ان سے یہ آگ کے داغ لگوانا علاج کے لیے بعض امراض ایسے ہیں کہ آگ کے داغ سے وہ ٹھیک ہوتے ہیں آگ سے داغ جانا مگر وہ لوگ چونکہ آگ جہنم کی آگ مشرق و مجرمون کا ٹھکانہ ہے یہ اس لیے آگ کا علاج ان کو پسند نہیں اس میں خلاصہ یہ ہے اگر کوئی علاج ممکن نہ ہو سوائے آگ کے علاج کے تو پھر کروا لو اور اگر متبادل علاج موجود ہو تو بہتر ہے کہ آگ کے داغ نہ لگوا اور چوتھی نشانی وَعَلَىٰ رَبِّمْ عرب اپنے رب پر توقل کرتے ہیں ستر ہزار افراد اور توکل توحید کا بڑا اہم شعبہ توکل کا معنی یہ نہیں کہ اس چھوڑ دے یعنی بیٹے کی ہر سے شادی نہ کرے کہ اللہ پر توقل ہے مجھے مریض ہے ڈاکٹر کے پاس نہ جائے اللہ پر توکل ہے مجھے روزی کا حصول اور گھر بیٹھے ہوئے نہ کوئی نوکری نہ کوئی ملازمت نہ کاروبار اللہ پر توقل ہے مجھے نہیں اسباب اختیار کرو یہ سوچ کر کے اسباب بھی اللہ کی طرف سے بندہ اسباب اختیار کر کے توحید سے خارج نہیں ہوتا بیماری کا علاج اللہ کی طرف سے ملازمت پر جاؤں یا کاروبار کی طرف جاؤں عزت کی عطا اللہ کی طرف سے اسباب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو اگر اسباب اختیار کرے گا تو توحید سے باہر نہیں نکلے گا اسباب اللہ کی طرف سے حقیقی توکل انکم توکلتم تملہ ربکم حق توکل ہی لازا کا کو میر دقت تاک دو خما سا بتروح بتانا رب تعالیٰ پر حقیقی توکل کرو تو اللہ تمہیں پرندوں کی طرح روزی دے جیسے پرندوں کو دیتے پرندے کیا کرتے ہیں گھوسلے میں بیٹھے رہتے ہیں نہیں صبح گھوسلے سے نکلتے ہیں کوئی ہنر پاس نہیں ہے کوئی کاروبار پاس نہیں ہے کوئی جاب یا ملازمت پاس نہیں ہے لیکن شام کو لوٹتے ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوتے ہیں ان کی چونچوں پر ان کے بچوں کی روزی بھی ہوتی تو اسباب تلاش کرتے ہیں وہ بھی ان کا بھی ہے کہ اسباب اللہ کی دین اللہ کی طرف سے اسباب اختیار کرنے میں انسان توکل سے توحید سے خارج نہیں ہوتا یہ صوفیاء کی بد, بد دماغی ہے جو اسباب سے روکتے ہیں اسباب بھی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اولاد کی ہے تو نکاح یہ ایک سبب ہے اللہ کے عمر سے اللہ کے دین سے اللہ کی عطا سے اسباب اختیار کر کے بندہ توکل سے توحید سے خارج نہیں ہوتا یہ کچھ باتیں ہم نے ص کے حوالے سے عرض کی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولین میں سے ایک بڑی جماعت آخرین میں سے ایک بڑی جماعت بڑی جماعتیں جن کو قیامت کے روز دائیں ہاتھ میں عمال نامہ دیا جائے گا ان کے لیے شرف ہے واصحب الشمال ما صحاب الشمال اور بائیں ہاتھ والے جن کو بائیں ہاتھ میں نامہ عمال دیا جائے گا اور ایک مقام پر ممورائے غرض ہی پشت کے پیچھے سے بائیں ہاتھ کو گھما کر پشت کے پیچھے سے اس نام عمال کی اور خصت اور تزویل مقصود ہے سامنے سے نہیں دیا جائے گا ان کے ہاتھ کو پھیرا جائے گا گھمایا جائے گا پیچھے کی طرف سے پشت کی طرف سے ان کو بائیں ہاتھ میں امال نامہ دیا جائے گا اصحاب صاحب کی جمع اور شمال کا معنی بائیں ہاتھ بائیں ہاتھ والے ماں صاحب شمال کیا ہے یہ بائیں ہاتھ والے یہ ماں حرف اس میں تعجب کا من ہے اور یہ تعجب تزرین کی طرف جا رہا ہے یہ تعجب جو ہے وہ ان کی تحقیر کی طرف جا رہا ہے کیا یہ اصحاب, اصحاب شمال ہیں کیا کہنا ہے ان کا کیا ان کا انجام ہوگا کیا ان کا حال ہوگا ایو شاہین و اصحاب شمال کیا ہیں یہ جن کو ہم نے پیدا کر کے بھیجا رب تعالیٰ سے تعلق جوڑنے کی بجائے منرف ہو گئے کلمہ نہیں پڑا اطاعت نہیں کی کفر کا شکار ہوئے بدعات کا شکار ہوئے شرک کا شکار ہوئے اور قیامت کے دن جہنم ان کا ٹھکانہ آگے ان کی تفسیر ہے اصحاب الشمال کو کیا ملے گا فی سموم ان سموم گرم ہوا گرم ہوا میں ہوں گے وہ حمیم اور گرم پانی میں ہوں گے نسموم الحوا الحار گرم ہوا اور حمیم الْمَاءُ الحار گرم پانی و ذل یحموم اور سائے ہوں گے یحموم کے یحموم سیاہ دھواں اور دھواں جہاں ہوتا ہے اوپر یہ دلیلے کے نیچے بڑی آگ جل رہی بڑا سیاہ اور بدبو دار دھواں بڑا محیب دھویں کا بادل جس کا سایہ ان کو ملے گا جس کو راحت نہیں ہوگی گرمی شدت کی اور بدبو تعفن یہ ان کو سائے ملیں گے ان تین چیزیں ٹھنڈک کی علامت ہوتی ہیں پانی انسان پی لے تسکین ملتی ہے ٹھنڈک ملتی سائے میں آ جائے دھوپ میں چل رہا ہے سایہ آ جائے کسی درخت کا دیوار کا اس کو قرار ملتا ہے یہ ٹھنڈک کی علامت اس طرح ہوا چل پڑے ہوا بھی ٹھنڈک کی علامت یہ تین چیزیں ٹھنڈک کی علامت مگر جہنم میں ہوا بھی گرم پانی بھی گرم سایہ بھی گرم جو چیزیں ٹھنڈک کی علامت ہے وہ گرم ہوگی تو باقی گرمی کا غور کرو آگ کتنی گرم ہوگی کتنی حرارت ہوگی اس پر غور کرو یہ عذاب کی شدت تمہیں اصحاب الشمال شمال جو ہیں فی سموم و حمیم گرم ہوا میں ہوں گے اور گرم پانی میں ہوں گے اور بادل ہوں گے یحموم کے یحموم بادل دھویں کے بادل یہ دھواں بادل کا ہوگا بڑا گہرا دھواں اور اس دھویں کا سایہ ہوگا اس کی شدت کا حرارت کا اندازہ کریں آپ کتنا تعفون ہوگا اور کس قدر وہ ماحول ایک کربناک اور خطرناک ہوگا لابار دم والا کریم نہ وہ ٹھنڈا ہوگا راحت والا اور نہ کریم ہوگا کریم کو مانا حسن المنظر اچھے منظر والا ٹھنڈک بھی نہیں ہوگی منظر بھی اچھا نہیں ہوگا اس کالے اور کربناک دھوئیں کا لاباردین نہ وہ ٹھنڈا ہوگا بلا کریم اور نہ وہ کریم ہوگا اچھے منظر والا یہ کریم کا لفظ اہل عرب ایک تابے کے طور پر استعمال کرتے ہیں یعنی اسالتن نہیں بلکہ اطبین استعمال کرتے ہیں کسی بھی چیز کو بتانا ہو اچھی ہو یا بری اچھائی کی نفی کرنی ہو تو فلاںش ہے لابار دلا کریم نہ ٹھنڈی ہے نہ اچھے منظر والی مثلا کھانا ہے حاضر طعام لئی سب طیب ولا کریم یعنی تابع کے طور پر حاضر لحم لئی سب سمین بلا کریم حاضر دار حاضر ہی دار لئی ست نظیفہ ولا کریم یعنی کریم کا لفظ بطور تابع کے اور اس کا معنی اچھا منظر حسن الحسن المنظر تو جو دھواں ہوگا بڑا گہرا جہنم میں جس کا سایہ اہل جہنم کو حاصل ہوگا مگر وہ سایہ نہ تو ٹھنڈا ہوگا نہ راحت والا ہوگا اور نہ اچھے منظر کے طور پر ہوگا منظر بھی برا اور اس کے نیچے حالت بھی بری ٹھنڈک نہیں بلکہ حرارت ہی حرارت اور گرمی ہی گرمی حالانکہ یہ تین چیزیں ٹھنڈک کی علامت ہیں ٹھنڈا پانی سایہ ہوا ٹھنڈک حاصل ہوتی مگر قیامت کے جہنم میں ہوا بھی گرم پانی بھی گرم اور سایہ بھی گرم یہ کون لوگ ہیں انہم انکانوں قبل ذالک تعالیٰ مترافین یہ لوگ اس سے قبل یعنی دنیا میں مترفین تھے مترفین مترف کی جمع اور مترف کا معنی نعمتوں کا پروردہ نعمتوں میں پلے ہوئے بہت کھاتے پیتے تھے کھاتے پیتے گھرانے کے تھے بڑا مال تھا بڑا پیسہ تھا لیکن شکر نہیں تھا اللہ نے خزانے دیے شکر نہیں تھا رب تعالیٰ کی طرف رجوع نہیں تھا عمل نہیں تھا اتباع نہیں تھی تقوی نہیں تھا اتراتے تھے اپنے مال پر اپنے حسن پر اپنی جوانی اور طاقت پر تو دنیا میں یہ ہر طرح کی نعمتوں کے پروردہ تھے مال بھی تھا دولت بھی تھی صحت بھی تھی حسن بھی تھا جوانی بھی تھی عیال بھی تھا اتنی نعمتیں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرو مگر نہیں مترافین نیمتوں کی کثرت نعمتوں کے پروردہ مگر شکر نہیں دنیا کی نعمتوں کی حقیقت ہی کیا یہ اتار انعام آہدل آہل دنیا قیامت کے دن دنیا میں جو سب سے بڑا نعمتوں کا پروردہ اس کو لایا جائے گا اب اندازہ کر لو یہ اربوں لوگ ان عربوں لوگوں میں سب سے بڑا نعمتوں کا پربردہ کون ہو سکتا جس کو مال دولت حسن جوانی صحت ہر چیز کی بھرمار اس کو لائے جائے گا اور اللہ فرمائے گا اس کو ایک جھلک دکھاؤ جہنم کی دکھائی جائے گی نکالو اس کو نکالا جائے گا حالت وختہ میں نعمت ان تم نے کبھی کو نعمت چکھی ایک گھونٹ پانی کا تمہیں نصیب ہوا ہو کہے گا من نعمت میں نعمتوں نہیں مجھے پتہ نہیں نعمت کیا ہوتی آسائش کیا ہوتی کچھ نہیں چکھا میں نے کبھی بھی حالانکہ کون ہے یہ دنیا میں سب سے بڑا نعمتوں کا پروردہ ایک جھلک جہنم کے دیکھے کہ سب ختم یہ تمہاری دنیا کی حقیقت یہ حقیقت اور جو دنیا میں سب سے پرا حال ہوگا اندازہ کر لو کیسا ہوگا وہ اسے جنت کی ایک جھلک دکھائی جائے گی حل زخت من بوس ان قطو کبھی تم نے کوئی تکلیف دیکھی کوئی بیماری کوئی کمزوری کوئی کہ ما ماں من بوس ان قطو نہیں میں نے کبھی کوئی تکلیف دیکھی ہی نہیں یہ ہے دنیا ساری تکلیفیں ختم غلط ایک منظر جنت کا دیکھ کر تو دنیا بے حقیقت چیز ہے نہ اس کے غم اور درد کی حقیقت ہے نہ اس کی نعمت اور مال کے اور خزانوں کی حقیقت ہمارے نبی کا فرمان رکعت الفجر خیر من دنیا و معافی فجر کی دو سنت نے پوری دنیا سے بہتر پوری دنیا سے دنیا خزانے ایک طرف ہوں فجر کی دو رکعت ایک طرف ہوں دنیا کے سارے خزانے فجر کی دو رکعت کا مقابلہ نہیں کر سکتے یہ لوگ کون ہیں مترفین جن کو نعمتیں دی گئیں بے تحاشا شکر ادا کرنے والے نہیں تھے اطاع کرنے والے نہیں تھے وَقَانُوا یو عَلَى الْحِنْثِ الحنس العظیم اور یہ اسرار کرتے تھے بڑے بڑے گناہوں پر الحنس العظیم بڑا گناہ ابن عباد فرماتے ہیں اس سے مراد شرک ہے ان شِرْكَ شرک الْعَظِيمِ شرک کو ظلم عظیم کہا گیا ہے یہاں شرک کو ہنس عظیم کہا گیا بڑا گناہ بڑے گناہ پر اصرار کرتے بار بار کرنا بار بار کرنا اصرار سے براد یہاں پر یہ ہے گناہ تو کرتا جائے ایک گناہ پھر دوسرا گناہ پھر تیسرا گناہ اور ساتھ ساتھ توبہ کا احساس نہ ہو خوف کی جھلک تک نہ ہو اللہ تعالی کے خوف کی یہ اسرار کرنے والے بڑے بڑے گناہوں پر اصرار کرنے والے اور توبہ کی نہ نیت نہ کوئی احساس نہ توبہ کا کوئی شعور بالکل شعور سے آ رہی تھے یہ لوگ وقان یقلون اعدا متھن و قنّا تو رابع و اور کیا کہتے تھے اعدا متنا جب ہم مر جائیں گے و قنّہ تو مٹی ہو جائیں گے و اظامن ہڈیاں ہو جائیں گی ہڈیاں نکل آئیں گی گوشت مٹی بن جائے گا اور پھر آخر ہڈیاں بھی ختم ہو جائیں گی آئین عالمہ پر تو کہ ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے قیامت کے دن بعث یعنی بعث بعد الموت دوبارہ اٹھائے جائیں گے ہم اب اب او ابا, او ابا الاولون یہ ہمارے پچھلے باپ دادا جو مر چکے قبروں میں جا چکے وہ بھی اٹھائے جائیں گے جن کا وجود ناپید ہو چکے جن کو ہم دفن کر چکے جن کے وجود مٹی بن چکے ہم اور وہ اٹھائے جائیں گے آبا اب ان کی جمع باپ کے معنیٰ اول ان اول کی جمع آبا ان, ان, اول ان, اول ان پچھلے ہمارے جو باپ اور دادا اور پردادا جو گزرے جن کو ہم نے قبروں میں دفن کیا وہ اٹھائے جائیں گے دوبارہ ہڈیاں ختم ہو گئیں گوشت مٹی بن گیا دوبارہ کیسے جمع ہو سکتے ہیں کیسے اٹھائے جا سکتے ہیں بل کہہ دو ان الین بھی ایک سارے اولین سارے آخرین سارے گزرے لوگ اور سارے بعد میں آنے والے لوگ لمجموعون رو نا یوم معلوم البتہ تحقیق جمع کیے جائیں گے ضرور جمع کیے جائیں گے مجموع جمع سے جمع کیے جائیں گے الامی خات یوم معلوم یوم معلوم کے مقاد پر یوم معلوم معین دن قیامت کا جس کا علم کسی کو نہیں اللہ کو ہے اس دن میں کوئی تقدیم و تاخیر نہیں اور اس کا بھی مقات معین دن کے وقت معلوم پر جمع کیے جائیں گے اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ دن کون سے ہے اور اللہ جانتا ہے وہ وقت کون سا ہوگا جب وقت آئے گا ایک لمحہ نہ آگے نہ پیچھے اور قیامت قائم ہو جائے گی ان کو کہہ دو سارے اولین جو گزر چکے تمہارے باپ دادا پر دادا ان میں سے کوئی باقی نہیں بچے گا اور آخرین آنے والے ان میں سے کوئی باقی نہیں بچے گا سب جمع کیے جائیں گے یوم معلوم کے وقت مقرر یوم معلوم قیامت کا دن جو کسی کے علم میں نہیں اللہ کے علم میں وہ دن آگے پیچھے نہیں ہوگا اور اس دن کی جو گھڑی ہے وہ گھڑی بھی آگے پیچھے نہیں ہوگی اللہ وہ دن بھی جانتا ہے اس گھڑی کو بھی جانتا ہے جب وہ دن آئے گا قیامت قائم ہوگی ایک لمحے کی تقریب و تاخیر کے بغیر اور جب وہ گھڑی آئے گی جس گھڑی میں آپ کو جمع کر کے اٹھانا ہے جمع کیے جاؤ گے ایک لمحے کی تقریب و تاخیر کے بغیر پھر تمہارا انجام جہنم ہے پھر کیا ہوگا تم نکم غالمقد بون پھر بے شک تم ایہا اے الزال گمراہ لوگو المکذبن جھٹلانے والے زال وہ گمراہ ہے جو جان بوجھ کے گمراہ ہو اس کی گمراہی میں نسیان نہیں بھول چوک نہیں آمدن گمراہ اور مقدبن جھٹلانے والے اے گمراہ لوگو اے جھٹلانے والو پھر تم لوگ لآکلون البتہ ضرور کھاؤ گے من شجر من الزقوم من زقوم من شجر من زقوم زقوم کے درخت کو یہ زقوم بڑا خطرناک درخت جو قیامت جہنم میں ہوگا ہم اس کو تھوہر کا درخت بولتے ہیں ان کڑوا ترین اور کانٹوں والا تھوہر کے درخت کو کھاؤ گے تم جہنم میں ان شَجَرَتَ شجرت تَعَامُ الْأَثِيمِ دوسرے مقام پر یہ گناہ گاروں کا کھانا ہے یہ تمہیں کھانے کو ملے گا جہنم میں لازمان تمہیں بھوک لگے گی تم کھانا مانگو گے اور تمہیں کیا ملے گا زقوم یہ توہر کا درخت اور یہ نہیں کہ بغیر کھائے چھوڑ دو کہ طبیعت نہیں چاہ رہی خطرناک چیز ہے کیسے کھائیں نہیں فمالے اون منہل کھانا پڑے گا اپنے پیٹوں کو بھرنے والے ہو گی. بطون بتون کی جمع پیٹوں کو بھرنے والے ہو گے بھرنے والے منہا اس طور کے درخت سے البتون پیٹوں کو پیٹ بھرو گے اپنے کس تکلیف سے کھاؤ گے کس تکلیف سے وہ پانی پیو گے پانی ہونٹوں کو لگے گا اوپر کا ہونٹ اوپر کو نیچے کا نیچے کو حلق جل جائے گا اندر داخل ہوگا ساری آنتیں باہر نکل جائیں گے بھل ایادب اور فشار بون علیہ من الحمیم اس پر گرم پانی پیو گے شاربن پینے والے ہو گے علیہ اس تھوہر پر اس درخت پر من الحمیم گرم پانی کھانے کو تھا ملے گا شدید پیاس لگے گی پینے کو یہ گرم پانی ملے گا جس کی خاصیت آپ نے سن لی ہونٹوں کو لگے گا تو اوپر کا ہونٹ اوپر کو نیچے کا نیچے کو اندر داخل ہوگا ساری آنتیں باہر نکل جائیں گے فشار, فشار ابون شرب الہیم اور تم پینے والے ہوگے الہیم پیاسے اونٹوں کے پینے جیسا جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیم الب الزما علی بز الحتاش پیاسے اونٹ اس کے تین معنی علمانے کی ہیم کے ایک معنی پیاسا اونٹ دوسرا وہ اونٹ جس کو شدت کی پیاس لگے اور پانی نہ ہو زمین گیلی کو چاٹے وہ کبھی وہ سیر ہوگا اس کی پیاس بجے گی کیا اس کا انداز ہوگا انتہائی پیاسا اور صرف گیلی زمین کو چاٹ رہے اور دوسرا ہیم یہ ایک مرد ان باز اونٹ ان کو ایسی پیاس لگتی ہے کہ پانی کا سمندر پی جائیں پیاس نہیں بجھتی اور پانی پیتے پیتے مر جاتے ہیں یہ لوگ بھی الحیم یہ ہیم آہیم کی جمع ہیما اس کا مونس ہے یعنی ہیما اور آہیم دونوں کی جمع ہیم تو یہ کیسے پانی پیئیں گے پیاسے اونٹوں جیسے اور وہ اونٹ جن کو پانی میسر نہ ہو اور گیلی زمین کو وہ چاٹنے میں مجبور ہوں کیا ان کی کیفیت ہوگی پیاس کبھی بجھے گی نہیں یا ایسے اونٹ جن کے پاس پانی کثرت سے موجود ہے مگر ان کو یہ مرض لاحق ہے ہیم کا مرض کہ ان کی پیاس کبھی بجھتی نہیں پانی پی بھی کے مر جاتے ہیں. یہ ان کا کھانا اور پینا ہوائیں گرم سائے گرم پانی گرم کھانے کو ٹھوہر جہنم کی شدید ترین آگ یہ ان کا کھانا پینا اور عذاب. ہاں آدھا نظول یوم الدین یہ ان کی مہمان نوازی ہے قیامت کے دن دین جزا اور سزا کا دن مالک یوم الدین جزا اور سزا کے دن یہ ان کی مہمان نوازی مہمانوازی دو قسم کی ایک مہمان نوازی اہل جہنم کی جس کی شکل آپ نے سن لی اور پڑھ لی کہ وہ مہمان نوازی دیے جائیں گے گرم پانی کی صورت میں ہوا کی صورت میں گرم ہوا گرم سائے اور سہر کا درخت کھانے کو ملے گا دوسری طرف اہل جنت کی مہمانوازی ان الذين مل وعملوا الصالحات كانت لهم جنات فردوس نزولہ جو لوگ ایمان لائے عمل صالح کیا ان کی مہمان نوازی جنات الفردوس میں ہوگی کہ اعلیٰ سب سے جنت نعمتیں ہی نعمتیں سورہ واقعہ میں بے شمار ان کی نعمتوں کا ذکر ہے سابقون سابقون کی نعمتیں اصحاب الیمین کی نعمتیں یہ اہل جنت کی نعمتیں نزل من غفور الرحیم یہ غفور الرحیم کی مہمان نوازی اہل جنت کی نزل من غفور الرحیم غفور الرحیم کی مہمان وادی اہل جنت کے لیے تو جنرل الفردوس میں مہمان مہمان وادی ہوگی اعلیٰ ترین نعمتوں کی صورت میں اور اہل جہنم کی مہمان وادی جہنم میں ان گرم چیزوں کے ساتھ توہر کا درخت ہے گرم پانی ہے گرم سائے ہیں گرم ہوائیں ہیں راحت کا کوئی سامان نہیں اور عذاب یہ عذاب اور تکلیف ایک تکلیف ہے تو یہاں اللہ تعالیٰ نے چہرے دکھا دیے سابقون سابقون کے اصحاب یمین کے اصحاب شمال کے اب دیکھو اپنے آپ کو کہاں نظر آتے آپ کی شکل کہاں نظر آتی ہے آپ کا چہرہ کہاں نظر آتا ہے آئینہ آپ کے سامنے ہے اپنے آپ کو کہاں دیکھ رہے ہو اور کہاں نہیں دیکھ رہے کوشش کرو محنت اچھا بنانے کی کوشش کرو صابر یمین میں شامل ہونے کی کوشش کرو اور صابقون میں شامل ہونے کی کوشش کرو مقربین بننے کی کوشش کرو اس کے لیے قواعد موجود ہیں اصول موجود ہیں عمل کی راہیں موجود ہیں والتوفیق توفیق اللہ تعالی اللہ پاک توفیق فرما دے اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی و رحم دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین